قومی اسمبلی میں آرمی ایکٹ ترمیمی بل 2020 کثرت رائے سے منظور ہو گیا ہے۔ آرمی ایکٹ میں ترامیم کیا ہے، اس حوالے سے آج کی اس ویڈیو میں ہم آپ کو تفصیل سے بتائیں گے۔ مزید تفصیلات جاننے سے پہلے، اگر آپ نے ہمارے چینل کو ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پر لازمی کلک کریں تاکہ ہماری ہر نئی آنے والی ویڈیو آپ تک بر وقت پہنچ سکے۔ اسپیکر قومی اسمبلی اسد قیصر کی زیر صدارت ایوان کا اہم اجلاس منعقد ہوا، جس میں وزیر اعظم عمران خان نے بھی شرکت کی۔ اجلاس میں سروسز ایکٹس میں ترامیم سے متعلق تینوں بلز پر شک وار منظوری لی گئی۔ ایوان زیری میں پاک آرمی ایکٹ 1952، پاک فضائی ایکٹ 1953 اور پاک بحریہ ایکٹ 1961 میں ترامیم کے لیے علیحدہ علیحدہ بلز پیش کیے گئے۔ ترامیمی بلز کو پاکستان آرمی ترمیمی بل 2020، پاکستان نیوی ترمیمی بل 2020 اور پاکستان ایئر فورس ترمیمی بل 2020 کے نام دیے گئے ہیں۔ اجلاس کے آغاز پر قومی اسمبلی کی قائمہ کمیٹی برائے دفاع کے چیئرمین امجد علی خان نے پاکستان آرمی ترمیمی بل سے متعلق قائمہ کمیٹی کی رپورٹ پیش کی، جس کے بعد وزیر دفاع پرویز خٹک نے پاکستان پیپلز پارٹی پی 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 سے درخواست کی کہ وہ ان تجاویز کو واپس لے لیں جو انہوں نے دی ہیں، تاکہ ترمیمی بلز پر اتفاق رائے قائم ہو سکے، جس پر پیپلز پارٹی نے حکومت کی درخواست پر اپنی سفارشات واپس لے لیں۔ تاہم جمعیت علماء اسلام فے، جماعت اسلامی اور قبائلی اضلاع کے اراکان نے احتجاجاً ایوان سے واک آؤٹ کر دیا، جس کے بعد قومی اسمبلی میں آرمی ترمیمی بل 2020 کی شک وار منظوری کا آغاز ہوا اور اسپیکر کی جانب سے شک وار رائے شماری کروانے کے بعد بل منظور کر لیا گیا۔ ایوان میں پاکستان ایئر فورس اور نیوی ترامیمی بلز 2020 کو بھی شک وار منظوری کے عمل کے بعد کثرت رائے سے منظور کر لیا گیا۔ اب آپ کو بتاتے ہیں کہ آرمی ایکٹ میں ترامیم کیا ہے۔ پاکستان آرمی ترمیمی ایکٹ 2020 کے عنوان سے کی جانے والی قانون سازی کے نتیجے میں تینوں مسلح افواج کے سربراہان اور چیئر مین آف جوائنٹ چیف آف سٹاف کمیٹی کی ریٹائرمنٹ کی زیادہ سے زیادہ عمر کی حد 64 برس ہو جائے گی۔ اس کے ساتھ مستقبل میں 60 برس کی عمر تک کی ملازمت کے بعد ان کے عہدے کی مدت میں توسیع کا استحقاق وزیر اعظم کو حاصل ہوگا، جس کی حتمی منظوری صدر مملکت دیں گے۔ پیش کردہ بل کے مطابق آرمی ایکٹ میں دفعہ 8 اے بی سی ڈی ای ایف شامل کیے جائیں گے، جبکہ آرمی چیف کی مدت ملازمت اور عمر کے حوالے سے دفعہ 8 سی کہتی ہے کہ اس ایکٹ کے قواعد و ضوابط کے مطابق کسی جنرل کی مقررہ ریٹائرمنٹ کی عمر اور مدت ملازمت کی کم از کم عمر کا اطلاق چیف آف آرمی سٹاف کی تعیناتی کی مدت، دوبارہ تعیناتی اور توسیع کے دوران نہیں ہوگا اور اس کی زیادہ سے زیادہ عمر 64 سال ہوگی۔ اس عرصے کے دوران چیف آف آرمی سٹاف پاک فوج میں جنرل کی حیثیت سے خدمات انجام دیتے رہیں گے۔ دفعہ 8 اے بی کے مطابق چیف آف آرمی سٹاف کے لیے شرائط و ضوابط کا تعین صدر مملکت وزیر اعظم کے مشورے پر کریں گے۔ دفعہ 8 بی 2 کے مطابق اس ایکٹ یا کسی اور قانون میں موجود مواد، کسی حکم یا کسی عدالت کے فیصلے، تعیناتی، دوبارہ تعیناتی، چیئرمین کی توسیع، جوائنٹ چیف آف اسٹاف کمیٹی یا اس سلسلے میں کسی کو تعینات کرنے کی ثوابدیدی کو کسی عدالت میں کسی بھی بنیاد پر چیلنج نہیں کیا جا سکتا۔ آپ اپنی رائے کا اظہار کمنٹ میں لازمی کریں۔ آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئی ہو تو ویڈیو کو لائک کریں، ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پر لازمی کلک کریں تاکہ ہماری ہر نئی آنے والی ویڈیو آپ تک بر وقت پہنچ سکے۔